खुदा कादिर मुतलक बाप, बेटे और रूह कुदस के नाम में आप सबों की सलामती हो। मसीह यीशु में अजीज़ भाइयों, बहनों, बच्चों और बुज़ुर्गों, हम आज खुदा उनके शुक्रगुज़ार हैं, उसके नहायत ही मशकूर हैं, ममनून हैं। आज फिर उसने हमें ये मौका बख्शा है, उसने ज़िंदगी को बहाल रखा है ताकि अपने ख़ानदानों के साथ, अपने बच्चों के साथ उसके घर में हम मौजूद हुए। और शुक्रगुज़ार आज की सारी प्रस्तिश के लिए जो हम सब ने मिल कर की है, इन सारी बातों के लिए हम खुदावंद के नहायत मशकूर हैं। आइए हम इंजील मुक़द्दस की तिलावत सुनते हैं। हमारे लिए आज की इंजील मुक़द्दस बामुताबिक मुक़द्दस लूका उसका दूसरा बाब, उसकी 40वीं आयत और फिर 51 और 52 आयत हम पढ़ेंगे। मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखा गया इंजील बयान उसका दूसरा बाब 40वीं आयत, फिर 51 और 52 आयत। और वो लड़का बढ़ता और कुव्वत पाता गया और हिकमत से मामूर होता गया और खुदा का फजल उस पर था। 51 आयत। और वो उनके साथ रवाना होकर नासरत में आया और उनके ताबे रहा, और उसकी माँ ने ये सब बातें अपने दिल में रखीं, और यीशु हिकमत और कद्दो कामत में और खुदा की और इंसान की मकबूलियत में तरक्की करता गया। इंजील मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पर उसकी ख़ास बरकत हो। खुदा उनका शुक्र हो। तशरीफ़ रखिए। हम अपनी सारी तवज्जो थोड़ी देर के लिए खुदा उनके पाक कलाम की तरफ लगाएंगे। गुज़श्ता इतवार से हमने एक मौजू शुरू किया है जिसको हम सीख रहे हैं बतौर कलीसिया, और वो मौजू क्या है जी? यीशु कौन है। हम यीशु की बाबत जानने की कोशिश कर रहे हैं। और मैंने पिछले इतवार कहा था कि हम इंजीनियर बन गए, हम डॉक्टर्स बन गए, हम साइंसदान बन गए, और हमने सारे दुनिया के अलूम जो हैं वो इकट्ठे करने की कोशिश करते हैं। लेकिन क्या हमने ये इल्म भी इकट्ठा किया है कि क्या हमने ये भी जाना है कि यीशु कौन है? क्या हम इस मयार पर पहुंच गए हैं कि हम मसीह को दूसरों में बता सकें? और ये भी पिछले इतवार मैंने कहा था कि जब हम मसीह के बारे में बताएं तो क्या हो कि हम जब बोलें तो अल्फाज जो हैं वो कम पड़ जाएं उसकी ज़ात के बारे में बोलते हुए। तो हम इन दिनों तालीमी तौर पर, तदरीसी तौर पर हम यीशु मसीह की बाबत सीख रहे हैं। और यूहन्ना की अंजील हमारा कुलीदी आयत हमने ये सीखी जो यीशु मसीह के अल्फाज थे कि हमेशा की ज़िंदगी ये है कि वो तुझ खुदाए वाहद और बरहक को और यीशु मसीह को जिसे मैंने भेजा है क्या करे? जाने। इसलिए जानना बड़ा ज़रूरी है। और पिछले इतवार हमने पहले ये देखा कि गैर मसीही यीशु मसीह को क्या कहते हैं, उनके मुताबिक यीशु मसीह कौन है। तो मैंने चंद पॉइंट शेयर किए थे, अगर किसी को याद है या मैं दोहराता जाऊं कि हमने क्या बात की। लोगों का क्या क्या कहना है कि वो एक वहम है, फर्जी कहानी का हीरो है, वो हकीकत में शख्सियत नहीं था। बाज़ लोगों का ये कहना है। फिर कुछ लोग कहते थे कि यीशु मसीह वो बेखुद है, वो दीवाना है, वो पागल है, ही इज़ आउट ऑफ हिज माइंड। वो जब बातें करता था तो लोग कहते थे कि ये इसका ज़हन ठीक नहीं है। फिर हमने पिछले इतवार ये देखा कि लोग ये कहते हैं कि इसमें बुरी रूह है। ये क्या करता है कि ये बदरूह की मदद से, बदरूहों के सरदार की मदद से मौजज़ात करता है। फिर लोग कहते थे कि वो काफिर है, वो कुफर बकता है। फिर हमने ये भी देखा लोगों का कहना है यीशु मसीह के बारे में, जहाँ वो उसके ख़िलाफ़ थे वहाँ उसकी तारीफ़ भी करते थे और कहते थे ये नेक उस्ताद है, ये अच्छा उस्ताद है, उस्ताद मानते थे। फिर उसके बाद
اس کو کیا کہتے تھے کہ یہ ایک معجزہ گر ہے، یہ معجزے کرنے والا ہے۔ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کیا کیا معجزوں کا وہ اقرار کرتے۔ پھر ہم نے یہ بھی دیکھا اس کو نبی بھی کہتے ہیں، نبی کے طور پر اس کو مانتے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اس کو کلمت اللہ اور اس کے بعد روح اللہ بھی کہتے ہیں، خدا کا روح اور خدا کا کلام بھی کہا جاتا ہے۔ پھر یہ بھی ایمان رکھتے ہیں کہ وہی دوبارہ آئے گا۔ ٹھیک ہے، اب یہاں تک ہم نے پچھلے اتوار دیکھا تھا کہ لوگوں کا کیا ایمان ہے یسوع پر، اور آگے پھر میں نے یہ بتایا تھا کہ لوگوں کا جو بھی ایمان ہو، ہمیں ان کی کتابوں سے تصدیق نہیں چاہیے کہ یسوع کون ہے، کیونکہ ہمارے پاس نبیوں کا وہ کلام ہے جو سب سے معتبر ہے، جو سب سے اعلیٰ ہے۔ اس کے بارے میں، اس کے اندر جو مسیح کی ہستی کے بارے میں لکھا ہے وہ ہمارے لیے کافی اور مکمل ہے، کافی بھی ہے اور مکمل بھی ہے مسیح کے بارے میں۔ اس لیے ہمیں دوسری کتابوں کو سے جاننے کی ضرورت نہیں ہے، ان کی تصدیق لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو جب ہم نے انجیل کے مطابق دیکھا تو ہم نے دو باتوں کو میں نے رکھا تھا پچھلے اتوار سامنے، وہ کون سی تھی؟ یسوع مسیح کامل انسان اور یسوع مسیح کامل خدا۔ آج جو حصہ ہم دیکھیں گے وہ ہے یسوع مسیح کامل انسان۔ یسوع مسیح کو انسان کس طرح کہہ سکتے ہیں جی؟ آپ کے کیا خیالات؟ انسان کی طرح پیدا ہوا، اوکے، قدس مریم سے پیدا ہوا۔ اچھا، ان باتوں کو آج ہم ذرا ترتیب وار دیکھ لیں گے۔ باتیں ساری ٹھیک ہے، لیکن کسی کو جواب دینے کے لیے، بتانے کے لیے اس ایمان کی بنیاد پر ہم دیکھیں گے کہ کیا کیا انسانی باتیں اس کے اندر تھیں۔ تو سب سے پہلا ایمان ہمارا یہ ہے کہ نہ صرف انسان بلکہ ساتھ لفظ لگائیں گے کہ وہ کامل اور حقیقی انسان تھا۔ جب حقیقی لگائیں گے تو یہ ان لوگوں کا جواب ہے جو کہتے ہیں کہ مسیح ایک وہم تھا۔ کتابیں دیکھیں، پڑھیں، مسیح کی مخالفت میں بڑا بڑا کچھ لوگ کہتے ہیں۔ وہ حقیقی شخصیت نہ تھا، وہ ایک کہانی کی طرح ایک ہیرو تھا۔ یسوع ایک کامل انسان، حقیقی انسان، اس میں پہلی بات یاد رکھیں کہ وہ انسان کے طور پر پیدا ہوا اور اس کا ختنہ بھی ہوا۔ یہ پہلی نشانی ہے کہ وہ انسان ہے اور انسان کا کیا ہوا؟ ختنہ ہوا۔ بائبل مقدس یہ ثبوت جو ہے وہ پیش کرتی ہے۔ وہ انسان کے طور پر پاک کنواری مقدسہ مریم سے پیدا ہوا، اور وہ خیالی نہیں ہے، وہ وہم نہیں ہے، وہ ایسا نہیں کہ لوگوں کو ایک دفعہ دکھائی دیتا تھا تو دوسری دفعہ دکھائی نہیں دیتا تھا، بلکہ حقیقت میں وہ ایک عورت سے پیدا ہوا، اس کا ختنہ ہوا۔ تو پہلی بات یہ یاد رکھیں انسان کے معاملے میں کہ وہ پیدا ہوا، مقدسہ مریم کنواری سے پیدا ہوا اور اس کا ختنہ بھی ہوا۔ اس کی پرورش ایک انسان کے طور پر ہوئی ہے۔ بائبل بتاتی ہے عام انسانوں کی طرح اس کا بدن ہے، ٹھیک ہے، لوگوں میں اس کی شہرت بھی تھی، وہ ماں باپ کے تابع بھی رہا۔ آج کے انجیل مقدس میں ہم نے پڑھا کہ وہ ماں باپ کے کیا رہا؟ تابع رہا۔ جو کچھ اسے سکھایا جاتا وہ سیکھتا تھا، وہ سیکھتا تھا۔ کائنات کا خالق اور مالک تو تھا، لیکن جب وہ جسم کے اندر داخل ہوا تو وہ اپنے زمینی ماں باپ کی سپردگی میں وہ سب کچھ کیا جو آج ہم کرتے ہیں۔ وہ اسکول بھی جایا کرتا تھا، عبادت خانے میں جایا کرتا تھا، اس کی ماں اس کو تیار کرتی، یہودی دستور کے مطابق اس کو وہ سب کچھ دیتی جو کھانے پینے کے لیے اسے دیا جاتا تھا۔ اور یہاں ایک بات سیکھنے کی آج کی انجیل مقدس میں جو ہم نے پڑھا کہ جب وہ اپنے ماں باپ کے تابع رہا تو وہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمیں بھی اپنے ماں باپ کے کیا رہنا ہے؟ تابع رہنا۔ جب مسیح تابع رہا انسان ہوتے ہوئے تو ہمیں بھی اپنے ماں باپ کے تابع رہنا ہے۔ اور آج کی انجیل میں ہم نے پڑھا کہ وہ قد و قامت میں خدا اور انسان کی مقبولیت میں کیا کرتا رہا؟ بڑھتا رہا ہے، بڑھتا رہا اور ترقی کرتا رہا، بالکل ایک انسان کی طرح۔
تو دوسری بات ہم نے اس کی پرورش دیکھی کہ اس کی پرورش جیسے آج بچوں کی ماں باپ کی سپردگی میں ہوتی ہے، اس کی بھی ماں باپ کی سپردگی میں پرورش ہوئی یسوع مسیح کی، اسے بھوک اور پیاس لگتی تھی۔ تیسری بات، کئی جگہ پر اس نے اپنی بھوک کا اظہار کیا، کہاں پر یاد ہے جی؟ انجیر کے درخت کے پاس گئے، اور جب اس کو بھوک لگی تو وہ کہاں گیا؟ ایسے ہی لکھا ہوا ہے، جب اس کو بھوک لگی تو وہ انجیر کے درخت کے پاس گیا تاکہ کچھ کھائے۔ اور پیاس کا ذکر کہاں پر ہے؟ صلیب پر بھی پیاس کا ذکر ہے۔ وہ حقیقی جسم رکھتے ہوئے اسے بھوک اور پیاس لگتی تھی، وہ ضیافتوں میں شریک ہوتا، ضیافتوں میں شریک ہو کر وہ کھایا پیا کرتا تھا۔ اگر وہ صرف روح ہوتا یا خیال ہوتا تو پھر اسے ان باتوں کی عادت نہ رہتی، وہ تھک بھی جایا کرتا اور سو بھی جایا کرتا تھا۔ مسیح خداوند تھکتے بھی تھے اور سوتے بھی تھے، اور روئے کہاں پر ہیں؟ لازر کی موت پر بھی روئے ہیں، اور اس کے بعد یروشلم پر روئے ہیں۔ جب یہ جا رہے ہیں، شاہانہ داخلہ ہے، تو وہ یروشلم پر رک کر کیا کہتے ہیں؟ افسوس کرتے ہیں کہ تیرا کیا حال ہوگا، تو برباد ہو جائے گا، اینٹ پر اینٹ جو ہے وہ لوگ نہ چھوڑیں گے۔ وہ خوش بھی ہوتے اور خفا بھی ہوتے تھے۔ کیا ہوتے؟ خوش بھی ہوتے اور خفا بھی ہوتے تھے۔ مسیح خداوند جب شاگردوں نے آ کر ان کو رپورٹ دی کہ جیسا جیسا تو نے ہمیں بھیجا تھا، ہم نے جا کر جب لوگوں پر دعا کی تو انہوں نے شفا بھی پائی، تو جب ایسا مسیح خداوند کو آ کر رپورٹ دی تو مسیح لکھا ہے کہ وہ ان کی اس باتوں سے خوش ہوا، اس کے اندر اسی طرح احساسات تھے جیسے ہم خوش ہوتے، وہ خفا بھی ہوا۔ خفا کہاں پر ہوا؟ خفا بھی ہوا، ناراض بھی ہوا۔ اور یہ مت سمجھیے کہ یہ ایک گناہ ہے، خفا ہونا فطرتی بات ہے، انسان ہوتے ہوئے فطرتاً۔ بعض لوگ کہتے ہیں مسیح انسانوں کی طرح جو ہے وہ خفا ہوا، اس نے گھوڑا اٹھایا، اس نے گناہ کیا۔ یہ انسانی فطرت کی بات ہے، اس کے اندر احساسات تھے، غصہ کرنا، ناراض ہونا، یہ انسانی جذبات کا اظہار ہے۔ اور ہم عام انسانوں کی طرح وہ خوش بھی ہوا، خفا بھی ہوا، رویا بھی، وہ سب باتوں میں آزمایا گیا تو بھی بے گناہ رہا۔ یہ خوبصورتی ہے، کیا خوبصورتی ہے کہ سب باتوں میں وہ آزمایا گیا لیکن پھر بھی وہ بے گناہ رہا ہے۔ یسوع بدن کی حالت میں انسانوں جیسے تجربات سے گزرا، ہماری طرح وہ آزمایا بھی گیا، کئی بار ابلیس نے اس کو آزمایا ہے، اور مسیح پوری طرح انسان ہوتے ہوئے روحانی جنگ لڑی ہے۔ ہم بھی آج روحانی جنگ لڑتے ہیں اندر ہی اندر، وہ بھی آزمائشوں میں، روحانی جنگوں میں اترا ہے، لیکن پھر بھی بے گناہ رہا اور کوئی گناہ نہ کیا، وہ لا خطا تھا، بلکہ اس نے لوگوں سے کہا، برملا اس نے لوگوں سے کہا کہ کون ہے جو مجھ میں گناہ ثابت کر سکتا ہے؟ کوئی بھی نہیں، کوئی نہیں اٹھا۔ اس لیے اس نے شریعت خود بھی پوری کی میرے لیے اور آپ کے لیے، اور باپ کی مرضی کو فرما برداری سے انسان ہوتے ہوئے اس کو پورا کیا۔ اگلی بات یاد رکھیں، وہ گھائل کیا گیا، اس کے بدن کو گھائل کیا گیا۔ ایک حقیقی بدن تھا، وہ کوئی روح نہیں تھا، اور حقیقی طور پر اس کو کوڑے لگائے گئے، کانٹوں کا تاج اس کو پہنایا گیا، اس کو مارا گیا، اس کی پسلی میں بھالا جو ہے وہ مارا گیا ہے، اور اس کے کندھے پر بھاری صلیب جو ہے وہ رکھی گئی۔ یہ انسان ہونے کی اس کی کیا ہے؟ ثبوت ہے۔ اس کے جسم پر ان کوڑوں کے نشانات جو ہیں وہ لوگوں نے دیکھے، اور پھر آخر میں وہ کیا ہوا؟ وہ مر گیا اور دفنا ہوا۔ مرنا انسان ہونے کی نشانی ہے۔ جو عورت سے پیدا ہوا ہے وہ کیا ہے؟ تھوڑے دنوں کا ہے اور دکھوں سے بھرا ہے۔ یہ مسیح پر بھی لاگو ہے، دکھ سے بھری زندگی بھی تھی اور
6 घंटे की करब में देखा और वो मर गया, और फिर क्या देखा कि उन्होंने उसके मरने की तस्दीक की। क्या कहते हैं जी उसके बारे में कि कोई बेहोश हो गया या उसकी जगह कोई और था, या वो बेहोश हो गया, पूरी तरह मरा नहीं था, इसलिए बाद में वो जी उठा। याद रखें, रोमियो ने उसकी तस्दीक की, वाला बाद में मारा गया जब वो मर गया, इसलिए मौत उसने सही। फिर इंसानी क्या उसके अंदर है, फिर लाश को उतारा गया और उसको उसी तरह दफनाया गया जिस तरह इंसान दफनाया। यहूदी दस्तूर के मुताबिक उसको दफनाया और दफनाया गया। और मेरे अजीजों, ना सिर्फ मरा बल्कि खुदा की कुदरत से, अपनी ताकत से, खुदा के इख्तियार से क्या हुआ, वो तीसरे दिन मुर्दों में से बदन समेत, जलाली बदन समेत वो जी उठा है। इसलिए उसका जी उठना वो बाद में लोगों को दिखाता भी है कि मैं जी उठा हूं, मैं कोई रूह नहीं हूं, बल्कि बदन समेत वो जी उठा। और उसने कहा कि देखो, रूह की गोश्त और हड्डी नहीं होती। उसने तोमा से कहा कि तोमा देख। इसलिए वो इस दुनिया में आया, वो कोई किरदार नहीं था, वो कोई वहम नहीं था, बल्कि हकीकी और कामिल इंसान था। जब उसे कामिल इंसान कहते हैं तो वो क्यों हम कामिल इंसान कहते हैं, क्योंकि वो बेगुनाह था, वो लाखता था, उसके अंदर गुनाह ना पाया गया, उसने बदन में दुख सहा है, वो दफन हुआ, वो मर गया, वो जी उठा। और फिर उसका इंसान बनना इस बात की अलामत है कि वो इंसानी दुखों को जानता है, उसका तजर्बा है। हम ये नहीं कह सकते कि मसीह को दुखों का तजर्बा नहीं है, उसको इंसानी जिंदगी का पूरे तौर पर तजर्बा है। इसलिए घबराने की जरूरत नहीं, बल्कि हिम्मत बांधने की जरूरत है कि मेरा और आपका मसीह हमारी तरह एक मुकम्मल क्या था, इंसान था। वो मेरे दुखों को भी जानता है। आज अगर मैं उससे दुख बांटूं तो ये ना हो कि खुदा को उसका इल्म ही नहीं है, बल्कि उसने इस जिंदगी को गुजारा है। आखिरी बात करेंगे कि यीशु क्यों हकीकी इंसान बना। कोई कुछ कह सकता है इस बारे में, क्यों हकीकी इंसान बना है जी? जी जी, जब बागे अदन में आदम और हवा से गलती हुई तो उस वक्त खुदा ने कहा कि मैं औरत की नस्ल से बिल्कुल ठीक, तुम्हारे लिए निजात के अंदर था। थैंक यू सर, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक जवाब है। ये बात याद रखें कि वो हकीकी इंसान क्यों बना, तमाम जहान, तमाम इंसानों की माफ़ी और नजात के लिए। ठीक है जी, इस लाइन को याद रखें। ज़्यादा बात अगर करने की ज़रूरत नहीं तो इस लाइन में सारी चीज़ें पिन्हा हैं कि इंसानों की और तमाम बनीनो इंसान की माफ़ी और नजात के लिए उसको इंसान बनना पड़ा, सबके लिए फिदिया देना पड़ा। मेरी जगह पर मेरे लिए यीशु को आना पड़ा, क्योंकि इंसान की कुर्बानी के लिए इंसान ही चाहिए था। और बाइबल मुकद्दस बताती है कि जानवरों, बैलों और बछड़ों और बकरों की कुर्बानी काफ़ी ना थी, इसलिए इंसान की कुर्बानी के लिए, इंसान के गुनाह के जो है वो अजाले के लिए मसीह को इंसान बनना पड़ा। और कोई दूसरा इंसान ये नहीं कर सकता था। क्यों? क्योंकि सब ने गुनाह किया और सब खुदा के जलाल से महरूम हो गए। कोई दूसरा इंसान नहीं कर सकता था। इसलिए वो कामिल इंसान, परफेक्ट इंसान, हकीकी इंसान, वो इस कुर्बानी के लिए चुना गया। जहाँ तक बातें सारी क्लियर, यीशु हकीकी इंसान है। ठीक है, सीख लिया यहाँ तक। हम अगले इतवार यीशु हकीकी खुदा देखें। ठीक है, खुदावंद आज के पाक कलाम के वसीला से आप सबको बरकत दे। आमीन।